Safar, a series of classic Urdu and Hindi literature podcasts. The vision and mission is to preserve and spread Urdu and Hindi classic literature stories to the next generation. Born in Punjab in 1912, Saadat Hasan Manto eloquently crafted empathetic and shocking short stories about those living on the edges of society. Many of his best tales were inspired by his time in what is now Mumbai between 1936 and 1948. Manto was the most widely read and the most controversial short story writer in Urdu history. His writing career spanned over 2 decades. He produced 22 collections of short stories, 1 novel, 5 collections of radio plays, 3 collections of essays, 2 collections of reminiscences, and many scripts for films. Manto often wrote about societal issues that hindered humanity. Of his writings, he said, "If you cannot bear these stories, then the society is unbearable." सादत हसन मंटो उर्दू के वाहिद कबीर अफसाना निगार, जिनकी तहरीरें आज भी ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ी जाती हैं। वो एक साहिब असलूब नसर निगार थे, जिनके अफसाने, मज़ामीन और खाके उर्दू अदब में बेमिसाल हैसियत के मालिक हैं। मंटो एक बेहतरीन अफसाना नवीस थे, जिन्होंने उर्दू अफसाने को एक नई राह दिखाई। अफसाना मुझे लिखता है। मंटो ने ये बहुत बड़ी बात कही थी। मंटो की जिंदगी बज़ाते खुद नादारी, इंसानी जद्दोजहद, बीमारी और नाकदरी की एक अलमिया कहानी थी, जिसे उर्दू अफसाने ने लिखा। आइए सुनते हैं उन्हीं में से उनका एक बेहतरीन अफसाना, अंजाम बखैर। बंटवारे के बाद जब फ़िरका वराना फसादात शिद्दत इख्तियार कर गए और जगह जगह हिंदुओं और मुसलमानों के खून से ज़मीन रंगी जाने लगी, तो नसीम अख्तर, जो दिल्ली की नौखेज़ तवाइफ थीं, अपनी बूढ़ी माँ से कहा, "चलो माँ, यहाँ से चलें।" बूढ़ी बाइका ने अपने पोपले मुंह में पानदान से छालिया के बारीक बारीक टुकड़े डालते हुए उससे पूछा, "ए बिटिया, कहाँ जाएंगे?" "पाकिस्तान।" ये कहकर वो अपने उस्ताद खां साहब अच्छन खान से मुखातिब हुई। "खां साहब, आपका क्या ख्याल है? यहाँ रहना अब खतरे से खाली नहीं?" खां साहब ने नसीम अख्तर की हाँ में हाँ मिलाई। "तुम कहती हो, मगर बाई जी को मना लो तो सब चलेंगे।" नसीम अख्तर ने अपनी माँ से बुतेरा कहा कि चलो, अब यहाँ हिंदुओं का राज होगा, कोई मुसलमान बाकी नहीं छोड़ेंगे। तो बुढ़िया ने कहा, "अरे तो क्या हुआ, हमारा धंधा तो हिंदुओं की बदौलत ही चलता है, और तुम्हारे चाहने वाले भी सबके सब हिंदू ही हैं, मुसलमानों में रखा क्या है?" "ऐसे ना कहो, उनका मजहब और हमारा मजहब एक है। कायदे आजम ने इतनी मेहनत से मुसलमानों के लिए पाकिस्तान बनाया है, हमें अब वहीं चल के रहना चाहिए।" मांडू मिरासी ने अफीम के नशे में अपना सर हिलाया और गुनूदगी भरी आवाज में कहा, "छोटी बाई, अल्लाह सलामत रखे तुम्हें, क्या बात कही है। मैं तो अभी चलने के लिए तैयार हूँ, मेरी कब्र भी वहां बनाओ तो रूह खुश रहेगी।" दूसरे मिरासी थे, वो भी तैयार हो गए, लेकिन बड़ी बाई दिल्ली छोड़ना नहीं चाहती थी। बाला खाने पर उसी का हुक्म चलता था, इसलिए सब खामोश हो गए। बड़ी बाई ने सेठ गोविंद प्रकाश की कोठी पर आदमी भेजा और उसको बुलाकर कहा, "मेरी बच्ची आजकल बहुत डरी हुई है, पाकिस्तान जाना चाहती थी, मगर मैंने समझाया वहाँ क्या धरा है,
यहाँ आप ऐसे मेहरबान सेठ लोग मौजूद हैं, वहाँ जाकर हम क्या उपले थापेंगे, बस एक करम कर दीजिए। सेठ बड़ी बाई की बातें सुन रहा था, मगर उसका दिमाग कुछ और ही सोच रहा था। एकदम चौंक कर बोला, तो तू हमसे क्या चाहती है? हुजूर, हमारे कोठे के नीचे 2-3 हिंदुओं वाले सिपाहियों का पहरा खड़ा कर दीजिए ताकि बच्ची का सहम दूर हो। सेठ गोविंद प्रकाश ने कहा, ये कोई मुश्किल नहीं, मैं अभी जाकर सुपरिटेंडेंट पुलिस से मिलता हूँ और शाम से पहले पहले सिपाही मौजूद होंगे। नसीम अख्तर की माँ ने सेठ को बहुत दुआएं दी। जब वो जाने लगा तो उसने कहा कि हम आज अपनी बाई का मुजरा सुनने आएंगे। बुढ़िया ने उठकर ताजीमन कहा, हाय जमजम, आइए जमजम, आपका अपना घर है, बच्ची को आप अपनी कमीज समझिए और खाना यहीं खाइएगा। नहीं, मैं आजकल परहेजी खाना खा रहा हूँ, ये कहकर वो अपनी तोंद पर हाथ फेरता चला गया। शाम को नसीम की माँ ने चांदनियां बदलवाई, गांव तकियों पर नए गिलाफ चढ़ाए और ज्यादा रोशनी के बल्ब लगवाए। आला किस्म के सिगरेटों का डब्बा मंगवाने बाजार भेजा। लेकिन थोड़ी ही देर के बाद नौकर हवाज बाख्ता हाँपता कांपता वापस आ गया। उसके मुंह से एक बात ना निकलती थी। आखिर जब वो कुछ देर के बाद संभला तो उसने बताया कि चौक में 5-6 सिखों ने एक मुसलमान खाचा फरोश को किरपानों से उसकी आंखों के सामने टुकड़े टुकड़े कर डाला है। जब उसने ये देखा तो सर पर पांव रखकर भागा और यहाँ आन के दम लिया। नसीम अख्तर ये खबर सुनकर बेहोश हो गईं। बड़ी मुश्किलों से खान साहब अच्छे खान उसे होश में लाए, मगर वो बहुत देर तक निढाल रही और खामोश खला में देखती रही। आखिर उसकी माँ ने कहा, ए बिटिया, खून खराबे होते ही रहते हैं, क्या इससे पहले कत्ल नहीं हुए थे? दम दिलासा देने के बाद नसीम अख्तर संभल गई तो उसकी माँ ने उससे बड़े दुलार और प्यार से कहा, उठो मेरी बच्ची, जाओ पिशवास पहनो, सेठ आते ही होंगे। नसीम ने बादल नाख्वास्ता पिशवास पहनी, 16 सिंगार किए और मसनद पर बैठ गई। उसका जी भारी भारी था। उसको ऐसा महसूस होता था कि उस मकतूल ख्वाजा फरोश का सारा खून उसके दिलो दिमाग में जम गया है। उसका दिल अभी तक धड़क रहा था। वो चाहती थी कि जर्क बर्क पिशवास के बजाय सादा शलवार कमीज पहन ले और अपनी माँ से हाथ जोड़कर बल्कि उसके पांव पड़कर कहे कि खुदा के लिए मेरी बात सुनो और भाग चलो यहाँ से। मेरा दिल गवाही देता है कि हम पर कोई न कोई आफत जरूर आने वाली है। बुढ़िया ने झुंझलाकर कहा, ए हम पर क्यों आफत आने लगी? हमने किसी का बिगाड़ा क्या है? नसीम ने बड़ी संजीदगी से जवाब दिया, अम्मा, उस गरीब खाचा फरोश ने किसी का क्या बिगाड़ा था जो जालिमों ने उसके टुकड़े टुकड़े कर डाले? अम्मा, बिगाड़ने वाले बच जाते हैं, मारे जाते हैं जिन्होंने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा होता। तुम्हारा तो दिमाग खराब हो गया है, अम्मा ने झुंझलाकर जवाब दिया। ऐसे हालात में किसका दिमाग दुरुस्त रह सकता है? चारों तरफ खून की नदियां बह रही हैं। ये कहकर वो उठी और बालकनी में खड़ी हो गई। नीचे बाजार में देखने लगी। उसे बिजली के खंबे के पास 4 आदमी खड़े दिखाई दिए जिनके पास बंदूकें थीं। उसने खान अच्छे खान को बुलाया और वो आदमी दिखाए। ऐसा लगता था कि वो सिपाही हैं जिनको सेठ ने भेजा होगा। खान साहब ने गौर से देखा और कहा, नहीं, ये सिपाही नहीं, सिपाहियों की तो वर्दी होती है, मुझे तो ये गुंडे मालूम होते हैं। नसीम अख्तर का कलेजा धक से रह गया। गुंडे? अल्लाह बेहतर जानता है, कुछ कहा नहीं जा सकता। लो, अरे अरे अरे, ये तो तुम्हारे कोठे की तरफ आ रहे हैं। देख नसीम, किसी बहाने से ऊपर कोठी पर चली जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आता हूँ। मुझे तो दाल में काला नजर आता है। नसीम अख्तर चुपके से बाहर निकली और अपनी माँ से नजर बचाकर ऊपर की मंजिल पर चली गई। थोड़ी देर के बाद खान साहब अच्छे खान
اپنی چندی آنکھیں جھپکاتا اوپر آیا اور جلدی سے دروازہ بند کر کے کنڈی چڑھا دی۔ نسیم اختر جس کا دل جیسے ڈوب رہا تھا، خاں صاحب سے پوچھا، خاں صاحب کیا بات ہے؟ وہی جو میں نے سمجھا تھا، تمہارے متعلق پوچھ رہے تھے، کہتے تھے سیٹھ گوبند پرکاش نے کار بھیجی ہے اور بلوایا ہے۔ تمہاری ماں بڑی خوش ہوئی اور بولی، بڑی مہربانی ہے ان کی، میں دیکھتی ہوں کہاں ہے، شاید غسل خانے میں ہو، اتنی دیر میں تیار ہو جاؤں۔ ان گنڈوں میں سے ایک نے کہا، تمہیں کیا شہد لگا کر چاٹیں گے؟ بیٹھی رہو جہاں بیٹھی ہو، خبردار خبردار جو تم وہاں سے ہلی، ہم خود تمہاری بیٹی کو ڈھونڈ نکالیں گے۔ میں نے جب یہ باتیں سنی اور ان گنڈوں کے بگڑے ہوئے تیور دیکھے تو کھسکتا کھسکتا یہاں پہنچ گیا ہوں۔ نسیم اختر حواس باختہ تھی، اب کیا کیا جائے؟ خان نے اپنا سر کھجایا اور جواب دیا، دیکھو میں کوئی ترکیب سوچتا ہوں، بس یہاں سے نکل بھاگنا چاہیے۔ اور ماں، اس کے متعلق میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کو اللہ کے حوالے کر کے خود باہر نکلنا چاہیے۔ اوپر چارپائی پر 2 چادریں پڑی ہوئی تھیں، خاں صاحب نے ان کو گانٹھ دے کر رسا سا بنایا اور مضبوطی سے ایک کنڈے کے ساتھ باندھ کر دوسری طرف لٹکایا۔ نیچے لانڈری کی چھت تھی، وہاں اگر وہ پہنچ جائیں تو راستہ آگے صاف ہے۔ لانڈری کی چھت کی سیڑھیاں دوسری طرف تھیں، اس کے ذریعے سے وہ طویلے میں پہنچ جاتے اور وہاں سائیں سے جو مسلمان تھا تانگا لیتے اور اسٹیشن کا رخ کرتے۔ نسیم اختر نے بڑی بہادری دکھائی، آرام آرام سے نیچے اتر کر لانڈری کی چھت تک پہنچ گئی۔ خاں صاحب اچھن خان بھی باحفاظت تمام اتر گئے۔ اب وہ طویلے میں تھے، سائیں اتفاق سے تانگے میں گھوڑا جوت رہا تھا۔ دونوں اس میں بیٹھے اور اسٹیشن کا رخ کیا، مگر راستے میں ان کو ملٹری کا ٹرک مل گیا۔ اس میں مسلح فوجی مسلمان تھے جو ہندوؤں کے خطرناک محلوں سے مسلمانوں کو نکال کر محفوظ مقامات پر پہنچا رہے تھے، اور جو پاکستان جانا چاہتے تھے ان کو اسپیشل ٹرینوں میں جگہ دلوا دیتے۔ تانگے سے اتر کر نسیم اختر اور اس کا استاد ٹرک میں بیٹھے اور چند ہی منٹوں میں اسٹیشن پر پہنچ گئے۔ اسپیشل ٹرین اتفاق سے تیار تھی، اس میں ان کو اچھی جگہ مل گئی اور وہ بخیریت لاہور پہنچ گئے۔ یہاں وہ قریب 1 مہینے تک والٹن کیمپ میں رہے، نہایت قسم پرسی کی حالت میں۔ اس کے بعد وہ شہر چلے آئے۔ نسیم اختر کے پاس کافی زیور تھا جو اس نے اس رات پہنا ہوا تھا جب سیٹھ گوبند پرکاش اس کا مجرا سننے آ رہا تھا۔ یہ اس نے اتار کر خان صاحب اچھن خان کے حوالے کر دیا تھا۔ ان زیوروں میں سے کچھ بیچ کر انہوں نے ہاسٹل میں رہنا شروع کر دیا، لیکن مکان کی تلاش جاری رہی۔ آخر بدقت تمام ہیرا منڈی میں ایک مکان مل گیا جو اچھا خاصا تھا۔ اب خان صاحب اچھن خان نے نسیم اختر سے کہا، گدے اور چاندنیاں وغیرہ خرید لیں اور تم بسم اللہ کر کے مجرا شروع کر دو۔ نسیم نے کہا، نہیں خان صاحب، میرا جی اکتا گیا ہے، میں تو اس مکان میں بھی رہنا پسند نہیں کرتی۔ کسی شریف محلے میں کوئی چھوٹا سا مکان تلاش کیجیے کہ میں وہاں اڑ جاؤں، میں بس اب خاموش زندگی بسر کرنا چاہتی ہوں۔ خان صاحب کو یہ سن کر بڑی حیرت ہوئی، کیا ہو گیا ہے تمہیں بٹیا؟ بس جی اچاٹ ہو گیا ہے، میں اس زندگی سے کنارہ کشی اختیار کرنا چاہتی ہوں، دعا کیجیے خدا مجھے ثابت قدم رکھے۔ یہ کہتے ہوئے نسیم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خان صاحب نے اس کو بہت ترغیب دی پر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ ایک دن اس نے اپنے استاد سے صاف کہہ دیا کہ وہ شادی کر لینا چاہتی ہے، اگر کسی نے اسے قبول نہ کیا تو وہ کنواری ہی رہے گی۔ خان صاحب بہت حیران ہوئے کہ نسیم میں یہ تبدیلی کیسے آئی، فسادات تو اس کا باعث نہیں ہو سکتے، پھر کیا وجہ تھی کہ وہ پیشہ ترک کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ جب وہ اسے سمجھا کر تھک گیا تو اسے ایک محلے میں جہاں شرفا رہتے تھے ایک چھوٹا سا مکان لے دیا اور خود ہیرا منڈی کی ایک مالدار طوائف کو تعلیم دینے لگا۔ نسیم نے تھوڑے سے برتن خریدے، ایک چارپائی اور بستر وغیرہ بھی
ایک چھوٹا لڑکا نوکر بھی رکھ لیا اور سکون کی زندگی بسر کرنے لگی۔ 5 نمازیں بھی پڑھنے لگی۔ روزے آئے تو اس نے سارے کے سارے رکھے۔ ایک دن وہ غسل خانے میں نہا رہی تھی کہ سب کچھ بھول کر اپنی سریلی آواز میں گانے لگی۔ اس کے ہاں ایک اور عورت کا آنا جانا تھا۔ نسیم اختر کو معلوم نہیں تھا کہ یہ عورت شریفوں کے محلے کی بہت بڑی پھاپا کٹنی ہے۔ شریفوں کے محلے میں کئی گھر تباہ و برباد کر چکی ہے، کئی لڑکیوں کی عصمت اونے پونے داموں بکوا چکی ہے، کئی نوجوانوں کو غلط راستے پر لگا کر اپنا الو سیدھا کرتی رہی ہے۔ جب اس عورت نے، جس کا نام جنتے ہے، نسیم کی سریلی اور منجھی ہوئی آواز سنی تو اس کو فوراً خیال آیا کہ اس لڑکی کا آگا ہے نہ پیچھا، بڑی مارکے کی طوائف بن سکتی ہے۔ چنانچہ اس نے اس پر ڈورے ڈالنے شروع کر دیے۔ اس کو اس نے کئی سبز باغ دکھائے مگر وہ اس کے قابو میں نہ آئی۔ آخر اس نے ایک روز اس کو گلے لگایا اور چٹ چٹ اس کی بلائیں لینا شروع کر دی۔ جیتی رہو بٹیا، میں تو تمہارا امتحان لے رہی تھی، تم اس میں 16 آنے پوری اتری ہو۔ نسیم اختر اس کے فریب میں آ گئی۔ ایک دن اس کو یہاں تک بتا دیا کہ وہ شادی کرنا چاہتی ہے، کیونکہ ایک یتیم کنواری لڑکی کا اکیلے رہنا خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔ جنتے کو موقع ہاتھ آیا۔ اس نے نسیم سے کہا، بٹیا یہ کیا مشکل ہے، میں نے یہاں بہت شادیاں کرائی ہیں، سب کی سب کامیاب رہی ہیں، اللہ نے چاہا تو تمہارے حسب منشا میاں مل جائے گا جو تمہارے پاؤں دھو دھو کر پیے گا۔ جنتے کئی فرضی رشتے لائی مگر اس نے ان کی کوئی زیادہ تعریف نہ کی۔ آخر میں وہ ایک رشتہ لائی جو اس کے کہنے کے مطابق فرشتہ سیرت اور صاحب جائیداد تھا۔ نسیم مان گئی، تاریخ مقرر کی گئی اور اس کی شادی انجام پائی۔ نسیم اختر خوش تھی کہ اس کا میاں بہت اچھا ہے، اس کی ہر آسائش کا خیال رکھتا ہے، لیکن اس دن اس کے ہوش و حواس گم ہو گئے جب اس کو دوسرے کمرے سے عورتوں کی آوازیں سنائی دیں۔ دروازے میں سے جھانک کر اس نے دیکھا کہ اس کا شوہر 2 بوڑھی طوائفوں سے اس کے متعلق باتیں کر رہا ہے۔ جنتے بھی پاس بیٹھی تھی، سب مل کر اس کا سودا طے کر رہے تھے۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ بہت دیر روتی سوچتی رہی، آخر اٹھی اور اپنی پشواز نکال کر پہنی اور باہر نکل کر سیدھی اپنے استاد اچھن خان کے پاس پہنچی اور مجرے کے ساتھ ساتھ پیشہ بھی شروع کر دیا۔ ایک انتقامی قسم کے جذبے کے تحت وہ کھیلنے لگی۔ منٹو نے دیکھی پہچانی دنیا میں سے ایک ایسی دنیا دریافت کی جسے لوگ قابل اعتنا نہیں سمجھتے تھے۔ یہ دنیا گمراہ لوگوں کی تھی جو مروجہ اخلاقی نظام سے اپنی بنائی ہوئی دنیا کے اصولوں پر چلتے تھے۔ ان میں اچھے لوگ بھی تھے اور برے بھی۔ یہ لوگ منٹو کا موضوع تھے۔ اردو افسانے میں یہ ایک بہت بڑی موضوعاتی تبدیلی تھی جو معمار افسانہ نویس کی پہلی اینٹ تھی۔ ان کے افسانے محض واقعاتی نہیں ہیں، ان کے بطن میں تیسری دنیا کے پسماندہ معاشرے کے تضادات کی داستان موجود ہے۔ Join us soon for another reading of Urdu classic literature with Maha Farooqi and Sada Farooqi. This podcast was brought to you by Z Hassan and a special thanks to Dr. Nusrat Mehndi.